वफाकी वजीर खजाना ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, बड़ी तवील प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, और मैं उनको वैसे तो मानता ही नहीं कि वो वजीर खजाना हैं, चूँकि उसकी वजह ये है कि वो वजीर खजाना इसलिए भी नहीं है कि ये सारा कुछ चलाया जा रहा है, ये सब कुछ चला रही है एक मुतबादल सरकार है, और वो चला रही है, और वजीर खजाना जो है इस वक्त अमलन वो डार साहब हैं और वजीर आजम हाउस है, क्योंकि वहाँ पे जो है हिसाब किताब वहाँ पे होता है सारा कुछ, और डार साहब जो है वो किसी भी सूरत में मुमकिन नहीं है कि वो वजारत खजाना से अलग हो जाएं, क्योंकि कल 2-3 दिनों से एक खबर गर्दिश कर रही है आसिन इकबाल साहब की और शहबाज शरीफ साहब की अनबन, तो उसके पीछे भी वही है कि सी पैक जो है वो कौन चलाएगा और सी पैक के जो है उसको कौन देखेगा। तो आसिन इकबाल से लेके अहद कीमा साहब को देने की बातें इसलिए हो रही हैं कि उसमें भी आपको पता है कि माल ही माल है, और जहाँ माल होगा तो वहाँ मुमकिन नहीं है कि वो फिर आसिन इकबाल या किसी और वजीर को दे दिया जाए, वो फिर अपने घर में ही रखी जाती हैं ये सारी चीज़ें। ये सारा कुछ हो रहा है, और इसके साथ साथ जो एक और काम हो रहा है जी, वो सूरत हाल ये है कि अरकान कौमी असम्बली ने स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अय्याज सादिक साहब से रब्ता किया है, और उन्होंने इस पे तशवीश का इजहार किया है कि लॉजिस का वो किराया अदा करते हैं, बिजली और गैस का बिल भी देते हैं, अरकान असम्बली ने कहा है, क्योंकि ये खबर चली थी कि ये मुफ्त बिजली ले रहे हैं। तो उन्होंने एक रब्ता किया, उन्होंने कहा जी कि इंतखाबात में हिस्सा लेने से पहले तमाम अदायगियों का हम NOC जमा करवाना लाजिम होता है, वो भी हम जमा करवाते हैं, रिहाइश का किराया हम देते हैं, बिजली और गैस का बिल अदा करते हैं, और इसके बावजूद अरकान पार्लिमान को रगड़ा जा रहा है मुफ्त बिजली के इल्ज़ाम में, और वजीर तवानाई की इस मुहिम पर खामोशी मुजरिमाना है। और ये अब आगे हैं वजीर तवानाई, आपको मालूम है कि मुसद्दिक मलिक साहब हैं, और अरकान ने स्पीकर से ये रब्ता किया है, और वजारत तवानाई की जानिब से मुफ्त बिजली की फरहमी की तरदीद न करने पर हुकूमती और अपोजिशन अरकान ने वजारत के खिलाफ तहरीक इस्तेहकाक जमा करवा दी है, और वजीर तवानाई को फौरी तौर पर फेक न्यूज़ की तरदीद करना चाहिए थी, लेकिन उन्होंने नहीं की, और अरकान की इज्जत और तौकीर पे कोई कंप्रोमाइज़ नहीं होगा, और ये स्पीकर साहब ने यकीन दहानी करवाई है, और मैं हाउस का कस्टोडियन हूँ, अरकान की इज्जत में इजाफा यकीनी बनाऊंगा। लेकिन जनाब यहाँ पे तो लोगों को उठाया जा रहा है, अरकान पार्लिमान को उठाया जा रहा है, तो ये कैसे मुमकिन है कि आप हाउस के कस्टोडियन हैं और आप बचा सकते हैं। अब आते हैं, ये तो है, दूसरी जानिब वजीर खजाना ने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया जी, और जनाब औरंगजेब साहब ने, और उन्होंने बहुत दो टोक अंदाज में आज नाकामियों का एतराफ़ कर लिया है, शहबाज हुकूमत की नाकामियों का एतराफ़ उन्होंने बरसरे आम किया है, और उन्होंने कहा है कि जनाब अब हमें जो है वो कहीं से भी कोई इमदाद नहीं मिल रही, और हमें बाकी दूसरों की तरफ देखने के बजाय अपने आप को ठीक करना होगा। और उन्होंने ये भी कहा कि हमारी जो इकोनॉमी है वो बिल्कुल भी ठीक नहीं है, मईशत का बुरा हाल है, और इसके लिए हमें बहुत ज़्यादा वक्त चाहिए, और उन्होंने ये भी बता दिया कि अगले साल भी हमारी मईशत जो है वो इसी तरीके से डामाडोल रहेगी, और अगले साल भी यही हालात व वाक़यात रहेंगे। इसलिए उन्होंने कहा कि जनाब ये चीज़ें जो हैं हमारे कंट्रोल में नहीं है, और अब वो कह रहे हैं कि हमें अब ठीक करना होगा अपने आप को और अपने ज़ोर बाजू को। वही बात जो कि सऊदी अरब से इनकार, चाइना से इनकार, UAE से इनकार, कतर से इनकार, कुवैत से इनकार, दोहा से इनकार, हर जगह से इनकार ही इनकार हो रहा है, और वो इसलिए हो रहा है कि हमारी जो कैपेसिटी है वापस करने की वो ख़त्म होती जा रही है, क्योंकि हमें तमाम दोस्त ममालिक बार बार कह रहे हैं कि जनाब आप अपने आप को ठीक करें, अपनी चीज़ों को ठीक करें, उसके बाद ही हम आपके साथ कोई ताउन करने के लिए तैयार हैं। ये नहीं हो सकता कि आप कर्ज पे कर्ज लेते जाएं और उसके बाद वापसी का कोई नज़र ना आए तरीका। तो ये सूरत हाल है। और इसके साथ साथ जी जो वज़ीर ख़जाना साहब ने कहा जी नॉन फाइलर्स को टैक्स अफसरान बराह रास्त नोटिस नहीं भेज सकेगा। अब ये उनके मुतालबात भी माने जा रहे हैं, और ये जो एक पॉलिसी बनाई गई थी और उस पॉलिसी के तहत जो प्रेशर आ रहा है मुख्तलिफ ग्रुप्स की तरफ से, मुख्तलिफ प्रेशर ग्रुप्स जो हैं वो प्रेशराइज कर रहे हैं, इसलिए ये सारी चीज़ें हो रही हैं। और दौरा चीन के बारे में जी उन्होंने बताया कि जून में चीन के साथ कई उमूर पर पहले की तरह तबादला ख्याल चल रहा था। चीन के साथ तवानाई पर तफसीली बातचीत हुई, और पांडा बॉन्ड पर तबादला ख्याल हुआ, और पांडा बॉन्ड पर बातचीत हुई है। चीनी वज़रा ने IMF डिस्कशन को सराहा है,
اور اس معاہدے کو ہم سپورٹ کرتے ہیں، اور سمپل سی بات ہے، چائنا یہ کہہ رہا ہے کہ ہمارے ساتھ اب کمرشل لونز تو ہو سکتے ہیں، کمرشل انگیجمنٹ ہو سکتی ہے، اب وہ دوستانہ انگیجمنٹ جو ہے وہ نہیں ہو سکتی، سرمایہ کاری ہم نہیں کریں گے، تب تک نہیں کریں گے جب تک ہمیں یقین نہ ہو جائے کہ پاکستان میں استحکام، پولیٹیکل اسٹیبلٹی آ رہی ہے، اس کے بغیر ہم نہیں کر سکتے۔ انہوں نے کہا جی کہ وزیر خزانہ نے کہا کہ اگر اصلاحات کے عمل کو پورا نہ کیا تو اگلے سال بھی یہی صورتحال ہوگی، اور معاشی چنگل سے نکلنے کے لیے اصلاحات کا عمل پورا کرنا ہوگا، مسلسل شارٹ ٹرم فیصلے کر کے معیشت مستحکم نہیں ہو سکتی۔ یہ مان لیا گیا ہے کہ پچھلے 3 سالوں کی یہ ناکامی کا اعتراف ہو رہا ہے، کیونکہ ڈار صاحب تھے 9 اور 10 اپریل کے بعد امپورٹڈ سرکار کے طور پہ آئے تھے، ڈار صاحب تھے، اور ان کے بارے میں مفتاح اسماعیل صاحب بہت اچھی طرح بیان کر چکے ہیں، شاہد خاقان عباسی صاحب بہت اچھی طرح بیان کر چکے ہیں، اور اب وزیر خزانہ کہہ رہے ہیں ایکسٹرنل فائنینسنگ پر صرف 7 ارب روپے کا فرق رہ گیا ہے، اور پاکستان ایکسٹرنل فائنینسنگ پر 7 ارب کا فرق پورا کر لے گا۔ تو یہ صورتحال اس وقت چل رہی ہے جی۔ متحدہ عرب امارات، سعودی عرب اور چین پاکستان کی معاونت کریں گے، یہ معاونت مشروط ہے اور بہت ہی سخت اور کڑی شرائط کے ساتھ انہوں نے کہا کہ معاونت ہو سکتی ہے، ادروائز نہیں ہو سکتی۔ اور اب آتے ہیں جی پاکستان کے دیگر جو 2-3 ایشوز پہ جی بہت بات کرنی ہے۔ نمبر 1 یہ کہ پارا چنار میں بہت زیادہ حالات خراب ہیں، اور مسلسل میسیجز آ رہے ہیں، ٹیلی فون آ رہے ہیں کہ اس کے بارے میں آواز اٹھائی جائے، اور اس کے بارے میں لوگوں کو بتایا جائے، خاص طور پہ حکام کو بتایا جائے کہ وہاں پہ صورتحال بہت ہی غیر معمولی ہے، اور ہلاکتیں بھی ہیں، اور سخت کشیدہ صورتحال ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ اس کی طرف توجہ دینی چاہیے، کیونکہ فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ ساتھ صوبائی حکومت کو اس طرف توجہ دینی چاہیے۔ اور اب تو صورتحال یہ ہے کہ اب تو سچویشن یہ ہے کہ متحدہ مجلس وحدت المسلمین جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کا حصہ ہے، اور یہ سارا کچھ کر رہا ہے۔ اور جو ایک انویسٹمنٹ پلان بنایا گیا تھا SIFC کے زیر اہتمام، وہ انویسٹمنٹ پلان جو ہے وہ بھی سارا کے سارا فلاپ ہو گیا ہے، اور کہیں سے کچھ نہیں آ رہا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان کے اندر جو لوگ ہیں وہ پاکستان کے اندر سے سرمایہ کاری باہر جا رہی ہے، کیپٹل باہر جا رہا ہے، باہر جا کے لوگ انویسٹ کرنا چاہ رہے ہیں، افغانستان میں کرنا چاہ رہے ہیں، بنگلہ دیش میں کرنا چاہ رہے ہیں۔ اور ایک اور خبر میں آپ کو دوں کہ بہت ہی انفارمیشن کی بنیاد پہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ٹی وی چینلز کو اور ٹاک شوز کو میں یہ روکا جا رہا ہے کہ آپ نے پاکستان کے جو بجلی کے ریٹس ہیں ان کو آپ نے افغانستان کے ساتھ کمپیئر نہیں کرنا، ان کو آپ نے انڈیا کے ساتھ کمپیئر نہیں کرنا، اور جو بھی کرتا ہے کمپیئر کرتا ہے وہ اینکر، وہ ٹاک شوز، اس کو فوراً فون جاتا ہے کہ جناب تسی مامے لگ دے ہو افغانستان دے تے بجلی دے بلاں دے تے اور انڈیا کے، یہ فوراً فون جاتا ہے، اور انہیں کہا جاتا ہے کہ خبردار آپ نے اگر یہ دوبارہ سے یہ کام کیا اور دوبارہ سے اس طرف آپ نے توجہ دی، آپ صرف سب اچھا ہے دکھائیں اور سب بتائیں کہ بہت اچھا ہو رہا ہے۔ تو یہ ہے پارا چنار کی صورتحال میں نے آپ کو بتائی، اور پارا چنار کے بعد ایک اور چیز بھی آپ کو بتانی ہے جی، اور وہ ہے خاص طور پہ ملائیشیا سے مجھے بہت فون آ رہے ہیں، اور کافی عرصے سے آ رہے تھے تو میں ذہن سے نکل جاتا تھا۔ ملائیشیا میں ایک باقاعدہ طور پہ خاص طور پہ یہ FIA کو دیکھنا چاہیے، کیونکہ FIA کو اگر فرصت مل جائے پیکا ایکٹ سے اور بے گناہ لوگوں کو پکڑنے سے اور ان کو جیلوں میں ڈالنے سے اور ان کے موبائل فون اور اس طرح کی چیزوں سے اگر فرصت مل جائے FIA کو، نقوی صاحب کو، وہ اس طرف توجہ دیں، اور ہمارے سفارت خانوں کو بھی چاہیے کہ وہ بھی توجہ دیں کہ ملائیشیا میں بہت سارے پاکستانی جو ہیں بیچارے پڑھے لکھے، وہ لاکھوں روپے دے کر وہ وہاں پہنچے اور صحیح راستے سے گئے، اور دستاویز، قانونی دستاویز جو پاسپورٹ ہیں ویزا کے ساتھ گئے، لیکن وہاں پہ پتہ چلا کہ وہ کمپنی جو ہے وہ فراڈ نکلی، اور اب کمپنی نے پاسپورٹ ان کے لے لیے ہیں، پاسپورٹ کمپنی کے پاس ہیں، اور کمپنی اب ان کو، کمپنی کے لوگ جو ہیں ان کو بلیک میل بھی کرتے ہیں، دھمکیاں بھی دیتے ہیں، اور ان سے محنت مزدوری کروا رہے ہیں، اور ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہے۔ ملائیشیا کی بات کر رہا ہوں خاص طور پہ، تو اس طرف توجہ دینی چاہیے کہ وہ کون لوگ تھے، کیونکہ وہ ایمبیسی کو بھی بتا چکے ہیں، خطوط بھی لکھ چکے ہیں، ملائیشیا ایمبیسی کو بھی، پاکستان کی جو ایمبیسی ہے ملائیشیا میں اس کو بتا چکے ہیں۔ تو میرا خیال ہے کہ ان کو سننا چاہیے، اور خاص طور پہ ملائیشیا میں جو ہمارے سفارتکار ہیں ان کو اس طرف توجہ دینی چاہیے، دفتر خارجہ کو دینی چاہیے، اور خاص طور پہ وزارت داخلہ اور FIA کو دینی چاہیے کہ ان لوگوں سے رابطہ کیا جائے، وہ پاکستانی ہیں،
وہ جائز طریقے سے گئے تھے، لیگل وے سے گئے تھے، لیکن وہاں پہ فراڈ ہوا اور اب وہ بہت برے طریقے سے پھنسے ہوئے ہیں۔